رونا مفروض ہے کہ جن کو حضرت ذوالفقار علی حسینی کے نام سے یاد کرتے ہیں. اور یہ کو یاد ہوگا کہ موریشش میں سب سے پہلے سنگریتی سوسائٹی میں ہی تشریف لائے تھے اور یہیں سے ان کی پہچان بنی تھی, یہیں سے ان کا آغاز ہوا تھا. سنگریتی سوسائٹی نے ان کو یاد کیا تھا اور ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ آئے تھے. یہ صحبت, یہ محبت کامل اور سچی محبت کا رزلٹ ہے کہ حضرت علامہ مولانا خوشتا رحمۃ اللہ تعالیٰ نے دوبارہ بھیج دیا ان کو, یہاں پر پھر آ گئے. اور ہم سنی رضوی سوسائٹی کی جانب سے ہمارے محب گرامی قابل قدر شہزادہ علامہ خوشتا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ محمد میاں خوشتر کے بھی ہم مشکور ممنون ہیں کہ انہوں نے ان کو یہاں لا کر کے صحیح معنی میں حق ادا کیا ہے. وہ باغ جو علامہ خوشتر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے لگایا تھا سنی رضوی سوسائٹی کے اراکین اس کو قائم رکھے ہوئے ہیں, اس کو آباد رکھے ہوئے ہیں. اسی میں یہی مقصد ہے اور ہمارے محمد میاں کو اسی پر ناز ہونا چاہیے کہ میرے بابا نے جو باغ لگایا تھا وہ باغ اجڑا نہیں ہے, آج تک سرسبز و شاداب ہے, ہرا بھرا ہے. مقصد یہی ہوتا ہے, مقصد کوئی ملکیت نہیں ہوتا, پراپرٹی نہیں ہوتا, مقصد ہوتا ہے مشن, مقصد ہوتا ہے باغ کی آبیاری. باغ کی آبیاری ہو رہی ہے, ہمیں امید ہے کہ یہ ہمارا سنیرتی سوسائٹی کا اسی طرح سے تعاون کرتے رہیں گے, ساتھ دیتے رہیں گے, کیونکہ ہم سب کا مقصد ایک ہے, ہم سب کا مشن ایک ہے, ہم سب کا پیغام ایک ہے. تو متحد ہو گے تو کہلاؤ گے سنی رضوی اور منتشر ہو گے تو قسطوں میں صفایا ہوگا. یاد رکھو سنی رضوی تبھی بنو گے جب متحد ہو گے اور اتحاد کے عرم بردار ہو کر کے اس مشن کو آگے بڑھاؤ گے جو مشن حضرت علامہ خوشتر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اس موریشس کی سرزمین پر لے کر کے آئے تھے. وہ پیغام کیا تھا؟ وہ مسلک اعلیٰ حضرت تھا, مسلک اعلیٰ حضرت پر قائم رہو, مسلک اعلیٰ حضرت بڑی چیز ہے. یہ پیغام لے کر کے آئے تھے اور آج ہمارا بھی وہی مقصد ہے. ہم بھی حضور سیدنا مفتی اعظم کے بارگاہ کے غلام, ان کے در کے کتے ہیں, ہم بھی اس سے وابستہ ہیں. یہی ہمارا مقصد, یہی ہمارا پیغام ہے. جو پیغام مبلغ اعظم حضرت علامہ ابراہیم خوشتر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا تھا وہی مشن ہمارا بھی ہے, وہی پیغام ہمارا بھی ہے. وہ کہ ہم نائب ہیں, ایجنٹ ہیں حضرت علامہ خوشتر کے, ہم اصلی مبلغ نہیں ہیں. ہم تو اس کو جو باغ لگایا تھا اس کو قائم رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ تمام اراکین ہمارے بھائی یوسف چیرو ہیں, ہمارے اور جتنے اراکین ہیں, ہمارے عبدالغفور رحمۃ اللہ ہیں, ہمارے عبدالمجید اسماعیل ہیں, عبدالخالق ہیں, اور بھی ہیں, سب کا نام میں نہیں لے سکتا, لمبی لسٹ ہو جائے گی, اور بھی ہیں. یہ تمام اس مشن کو جاری رکھے ہوئے ہیں. یہی ہے مقصد کہ مشن باقی رہے, گلشن باقی رہے, گلشن گلے گلزار رہے تو ہمارے مقصد میں کامیابی ہے. میں بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ اپنے محب گرامی اور عالم شہرت یافتہ مداح مصطفیٰ علی جناب حضرت ذوالفقار علی حسینی کو دعوت دوں گا. ان کی خصوصیت الگ ہے. میں نے دیکھا ہے کہ ایک جگہ میں نے اکثر میں سنتا رہتا ہوں نعتیں, کہ ایک نعت اگر کوئی پڑھ لیتا ہے نا تو دوسرے نعت تھا سب اس کو پڑھتے ہیں. یہ میں نے پاکستان میں دوسرے نعت تھا سب اس کو پڑھتے ہیں, کسی نے بھی پڑھ دی شروع میں, لیکن سب پڑھتے ہیں. لیکن ان کی خصوصیت کہ یہ جس کو پڑھتے تھے وہ سب نہیں پڑھ سکتے. میں آپ کو, میں نے جو فرق دیکھا جیسے سبھی صاحب نے پڑھایا وہ اللہ اکبر اللہ اکبر سب پڑھتے ہیں, سب پڑھتے ہیں اس کو. لیکن انہوں نے ایک نعت پڑھی تھی, میں بھی بڑا مشہور ہوں, مجھے بہت مشہور کر, مجھے مشہور کر دیا, اور اس سے میرا تعارف ہوتا ہے پاکستان میں اکثر ماشاء اللہ. تو انہوں نے جو پڑھی ہے آج تک میں نے کسی دوسرے کو اس گھر میں پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا, اس گھر میں اس ٹیون میں اس ترنم میں پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا. تو یہ خصوصیت کیا کافی ہے کہ درد یکتا ہے, یہ درد یکتا ہے, ایسا موتی ہے کہ دوسری کوئی مثال دوسرا کوئی مثال نہیں ہو سکتا. نعت خواں تو بہت ہے پاکستان میں لیکن نقال ہیں, نقل کرنے والے ہیں, لیکن یہ وہ ہے جو ناقل نہیں ہے بلکہ اصل ہے. اصل اس کا خود کا اپنا ڈھنگ ہوتا ہے, خود کا اپنا ترنم ہوتا ہے, خود کا اپنا انداز ہوتا ہے. یہاں تک کہ دوسروں کی نقل کی جا سکتی ہے لیکن یہ وہ شخصیت ہے کہ اس کی نقل کرنا بھی آسان نہیں ہے. نقل کرنے کے لیے بہت عقل کی ضرورت ہوتی ہے. تو یہ ان کی خوبی ہے, ماشاءاللہ ایک سما باندھ دیتے ہیں.
اب یہ نعت نہیں سنائیں گے بلکہ آپ کو گنبد خضرا کی چھاوڑا پہنچائیں گے، آپ کو وہاں کی حاضری دلائیں گے، وہاں کی حاضری. تصور بڑی چیز ہے، قسم خدا کی تصور بڑی چیز ہے. مولانا دمیدی رحمت اللہ تعالیٰ نے کہا تصور تصور کہ ایک پرندہ ہوتا ہے قاز، انڈا دینے کے بعد میں اس کی مادہ کبھی نہیں آتی انڈے کے پاس میں، کہیں بھی ہو تو تصور کر لیتی ہے انڈے کا، تصور کر لیتی ہے، اور تصور کرتی ہے تو اس کی گرمی اللہ اس کو پہنچا دیتا انڈے کو. وہ سب مرغی بطخ تو سہتی ہیں انڈوں کو، لیکن وہ سہتی نہیں ہے قاز، حیات الحیوان میں واقعہ لکھا، بلکہ تصور سے اس کی گرمی پہنچتی ہے. ارے میں جانے جانور کے تصور سے انڈے میں گرمی پہنچ جائے تو ہم جب مدینے کا تصور کریں گے تو کیا ہوگا. تصور بڑی چیز ہے، اور ان کی یہ خوبی ہے کہ تصور ہی تصور میں مدینے میں پہنچا دیں گے، مدینے کی حاضری دلا دیں گے. یہ ان کا ایک انداز ہے، ان کا ایک طریقہ ہے. بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ میں گزارش کروں گا کہ تشریف لائیں اور ہم سب کے دل میں عشق رسول کی آگ بھڑکائیں، اس کے رسول کی خوشبو سے ہمارے دلوں کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز حاضرین محفل، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے بے انتہا خوشی ہو رہی ہے اور دل آج بہت ہی مسرور ہے. یہ حقیقت ہے کہ میں پہلی مرتبہ سنی ریلوے سوسائٹی میں حاضر ہوا اور اس کے بعد کئی مرتبہ حاضر ہوا، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ اس وقت بھی میں عرص خوشتر میں آیا کرتا تھا اور اس کے بعد جب جب آیا تو عرص خوشتر میں ہی آیا. تو گویا کہ حضرت علامہ مولانا خوشتر علیہ رحمہ نے اس وقت بھی یاد کیا اور آج تک وہی یاد کرتے ہیں، وہی مجھے بلاتے ہیں اور میں حاضر ہو جاتا ہوں، بزرگوں کی نظر ہوتی ہے. تو آج میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ہمارے محترم بھائی محمد میاں کو، محمد خوشتر صاحب کو، جو کہ شہزادہ خوشتر ہیں، اور ان سے محبت دراصل حضرت علامہ محترم خوشتر رحمہ سے ہی محبت ہے. ہم ان سے اسی نسبت سے محبت کرتے ہیں کہ آپ ان کے فرزند ارجمند ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. پوری دنیا میں اور یورپ میں ہم جہاں جہاں جاتے ہیں وہاں سنی ریلوے سوسائٹی کا الحمدللہ یہ ڈنکا بجا رہے ہیں، اور اسی پلیٹ فارم پر جب جب ہم جہاں جہاں گئے، پورے پاکستان سے جہاں نعتواں جاتے رہے، چاہے وہ یورپ میں ہو، انگلینڈ میں ہو، کہیں بھی ہو، ساؤتھ افریقہ میں، تو محمد بھائی نے سنی رضوی سوسائٹی کو ہی اوپر رکھا اور اسی پلیٹ فارم پر سب جمع ہوتے رہے. اللہ تعالیٰ اس سوسائٹی کو آباد رکھے. یوسف چیریو صاحب، عبدالخالق صاحب، یہاں بہت سارے بزرگ میں نے دیکھے جو 10 سال پہلے جن کی میں نے زیارت کی، اس کے بعد آج ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ ان بزرگوں کو سلامت رکھے. اور علامہ صاحب نے صحیح فرمایا کہ آپ لوگ اصل جانشین ہیں، ان لوگوں کو، بزرگوں کے مشن کو لے کر چل رہے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو دارین کی خوشا نصیب فرمائے. مجھے خوشی ہوئی کہ ایک بار پھر میری حاضری اس بابرکت محفل میں محمد خوشتر بھائی کے حوالے سے ہوئی. کل بھی ہمارا عبدالقادری صاحب کا ذکر ہوا محفل میں، اور میں نے ان کا کلام پڑھا
بخشش کو لازمی ہے ضمانت رسول کی. تو ہمارے مظفر حسین شاہ صاحب, سید مظفر حسین شاہ صاحب کو یہ کلام اس قدر پسند آیا کہ انہوں نے پوری تقریر میں یہی مصرع دہراتے رہے اور ان کی تقریر کا موضوع ہی یہ شعر تھا. ماشاءاللہ, اللہ تعالیٰ اور زور بیان عطا فرمائے. بہت محبت ان کی ہمیں حاصل نہیں, اللہ تعالیٰ سلامت رکھے حضرت القادری صاحب کو. وقت مختصر ہے جو کہ یوسف بھائی نے مجھے حکم دیا ہے کہ جتنی دیر پڑھنا ہے انشاءاللہ اتنی ہی دیر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. محبت کے ساتھ درود پاک کا نظارہ. صلی اللہ علیہ to
लाजमी है समा
کتنی بھی محفل ہو اور کتنی ہی خاموش محفل ہو, اس شعر پر کوئی بھی خاموش نہیں ہو, سب کہہ اٹھتے ہیں سبحان سبحان کہ کرتے مچھروں جی اے نہ کی رو مچھروں جی اے نہ
बलूचिस्तान में हमारे सिंध से थोड़ा हट कर है, आप जानते होंगे, तो जरा बैकवर्ड टाइप का वो इलाका था, अनपढ़ लोग ज्यादा थे, बेचारे अनपढ़ क्या कहना, सीधे साधे लोग थे। तो वहाँ कराची से नाथमा गए नाथ पेश करने के लिए, तो नाथ पढ़ते वक्त उन्होंने जैसे ही शुरू की तो हम लोग यूं करते हैं ना, इसका मतलब क्या है कि पढ़े, तो नाथ शुरू की उन्होंने जब यूं किया तो सारे खड़े हो गए, फिर वो नाथ पढ़ते पढ़ते कहते हैं, तो आज मेरे साथ भी ऐसा हो गया था। बहरहाल एक बहुत खूबसूरत कलाम Yeah.
आमीन। मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह ईदगाह शरीफ में जो 5 तारीख को प्रोग्राम है, ये तमाम चेहरे मुझे वहाँ नजर आएंगे इंशाल्लाह। भी इंशाल्लाह तो कह सकते हैं इंशाल्लाह। बहुत खूबसूरत कलाम के बेटे तो चेहरा रख दो।
Amen.
Allah, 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 All
حضرت علامہ ابراہیم صدیقی، حضرت علامہ شاہ مہندوانی، حضرت علامہ ابراہیم خوشتر، حضرت
چھوٹے بڑے بچے بڑے ماں باپ بھائی بہن جب انتقال کر چکے ہیں ہم آپ کی ارواح کو اس کا ثواب عطا فرمائے میرے مولا ہمارے لیے بھی اس محفل کو اس ذکر کو دوش آخر بنا دار ان کی نعمتوں سے مالا مال کر دیا کی فیروز بختیاں مقدر فرما دے جو پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما دے جو قرض دار ہیں ان کے قرض کو دوشی عطا فرما دے جو بیمار ان کو شفا کاملہ صحت عاجلہ عطا فرما دے جو بے روزگار ان کو روزگار دے دے اور جو مسل روزگار ان کے روزگار برکت عطا فرما دے جو اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد کر دے اور جو صاحب اولاد ہیں passar.
happiness on behalf of Bashir Sahib. Yeah? Thank you.